बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 25 जून 2024 रोज़ मंगल सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के अगर मुल्क हैं इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। अलकुदिया में जदीद परफॉर्मिंग आर्ट सेंटर मंसूबे का ऐलान। रियाद में अलकुदिया इन्वेस्टमेंट कंपनी ने अपनी नौयत के मुनफरद सकाफती और तफरीही मनसूबे के क़याम का ऐलान किया है। जदीद परफॉर्मिंग आर्ट सेंटर अलकुदिया शहर में तामीर किया जाएगा। सऊदी खबर्स एजेंसी एसपीए के मुताबिक सियाहती और तफरीही मनसूबे के तकमील के बाद तवक्को है सालाना 8 लाख से ज़्यादा टूरिस्ट और यहाँ पर आएंगे तफरीह के लिए। सियाहती और तफरीही मनसूबे में स्पोर्ट्स, ई स्पोर्ट्स, अमीर मोहम्मद बिन सलमान स्टेडियम, ड्रैगन बॉल पार्क्स इसके अलावा फ्लैग पार्क और इसके अलावा अलकुदिया शहर वाटर पार्क की सहूलतें फराहम की जाएंगी। अलकुदिया कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर अब्दुल्ला नासिर अल दाऊद ने कहा कि अलकुदिया शहर फ़न और आर्ट का बेहतरीन शाहकार होगा, जो ना सिर्फ बेहतरीन एंटरटेनमेंट का ज़रिया होगा बल्कि इसके ज़रिए जदीद तरीन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए सऊदी अरब की तहजीब और सकाफत को उजागर किया जाएगा। तवीक पहाड़ की ढलवान पर इंतहाई खूबसूरत और फनकाराना अंदाज में तफरीही मराकज़ बनाए जाएंगे। इसके अलावा स्टेज शोज़ के लिए कई हॉल होंगे। मुअल्लिक हॉल भी तामीर किया जाएगा जो अपनी मिसाल आप होगा, जिसमें 500 नशिस्तों का इंतज़ाम होगा। स्टेज शोज़ की दुनिया में एक नया और ख़ूबसूरत इजाफा होगा। सऊदी नायब वज़ीर ख़ारजा की ईरानी वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात। सऊदी नायब वज़ीर ख़ारजा इंजीनियर वलीद बिन अब्दुल करीम अल खलीजी ने पीर को एशियन कोऑपरेशन डायलॉग फोरम के मौके पर ईरानी वज़ीर ख़ारजा अली बाकरी कुन्नी से मुलाकात की है। सरकारी खबर एजेंसी एसपीए के मुताबिक मुलाकात में दोनों मुल्कों के दरमियान दो तरफ़ा ताल्लुकात और उन्हें बढ़ाने के तरीक़ों का जायज़ा लिया गया। इसके अलावा कोरिया के नायब वज़ीर ख़ारजा बराए सियासी अमूर, उज़्बेकिस्तान के नायब वज़ीर ख़ारजा बहराम अलीफ और नेपाली हम मनसब ने भी इंजीनियर वलीद अब्दुल करीम अल खलीजी से मुलाकात की है। फ़लाई नास मुसलसल 7वीं मरतबा मशरिक़ वस्ता की बेहतरीन लो बजट एयरलाइन करार। सऊदी अरब की फ़ज़ाई कंपनी फ़लाई नास को इंटरनेशनल ट्रैक्स ऑर्गेनाइजेशन ने मुसलसल 7वीं मरतबा मशरिक़ वस्ता की बेहतरीन लो बजट एयरलाइन करार दिया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक इंटरनेशनल ट्रैक्स ऑर्गेनाइजेशन ने फ़लाई नास को दुनिया की 3 सबसे कम कीमत वाली एयरलाइन का भी दर्जा दिया है। फ़लाई नास के CEO बंदर अल महना ने लंदन में स्काई ट्रैक्स अवार्ड्स 2024 की सालाना तकरीब में शिरकत की और स्काई ट्रैक्स अवार्ड के मुताबिक लो बजट एविएशन सेक्टर में फ़लाई नास का अपनी पोजीशन को मुस्तहकम रखना सऊदी अरब के नाम पर एक कामयाबी है। फ़लाई नास के CEO बंदर अल महना ने कहा कि सऊदी अरब मुख्तलिफ शोबों में ख़ास तौर पर ट्रैवल, टूरिज़म और एविएशन में दुनिया के ममालिक में सबसे आगे है। इन शोबों पर सऊदी विजन 2030 में तवज्जो दी गई है। उन्होंने इस कामयाबी को मुसाफरों के एतमाद, टीम की लगन और सऊदी क़यादत की तरफ से मिलने वाली सपोर्ट से मंसूब किया, जो कि तमाम सऊदी कंपनियों को हुकूमत की तरफ से हासिल है। स्काई ट्रैक्स अवार्ड्स का फैसला हर साल मुसाफरों की वोटिंग से एक जामे सर्वे के ज़रिए किया जाता है और यह दुनिया भर में एविएशन इंडस्ट्री में सबसे बावकार अवार्ड है। ताइफ में सजी सर्कस फनकारों के 3D लेज़र लाइट्स के साथ हैरत अंगेज़ करतब। सऊदी अरब के तारीखी शहर ताइफ में लोगों को तफरीह फराहम करने के लिए गैर मुल्की फनकारों ने सर्कस सजाई है, जिसे देखने के लिए सऊदी शहरियों समेत इंडियन, पाकिस्तानी और दीगर गैर मुल्की भी बड़ी तादाद में आ रहे हैं। सर्कस में हिस्सा लेने वाले फनकार 3D लेज़र लाइट्स के साथ करतब दिखाकर शायकीन से खूब दाद समेट रहे हैं। सऊदी अरब में मुलाजमत नर्सिंग स्टाफ के इंटरव्यूज़ रवां माह पाकिस्तान, रावलपिंडी और लाहौर में होंगे। पाकिस्तान में ओवरसीज़ एम्प्लॉयमेंट कॉरपोरेशन काबिल और तरबियत याफ्ता नर्सिस के इंतखाब के लिए इस माह वॉक इन इंटरव्यूज़ करेगी ताकि उन्हें सऊदी अरब भेजा जा सके। पाकिस्तान के सरकारी खबरसां इदारे APP ने मई में कहा था कि सऊदी अरब को मुख्तलिफ शोबों में नर्सिंग स्टाफ की ज़रूरत है, जिसमें कार्डिक केयर, एमरजेंसी मेडिकल केयर, किड्स सेक्शन, अहम निगहदाश्त जो हेमोडायलिसिस, नौज़ायदा की देखभाल, ऑन्कोलॉजी, सर्जिकल केयर और ICU के शोबे शामिल थे। उन्होंने कहा था कि वो सऊदी अरब में काबिल और तरबियत याफ्ता नर्सिस भेजेंगे। APP के मुताबिक तमाम अमले का इंतखाब मुख्तलिफ तारीखों और स्टेशन से वॉक इन इंटरव्यूज़ के जरिए किया जाएगा। 27 और 28 जून को शालीमार टावर होटल, जेल रोड, लाहौर और 2 और 3 जुलाई को पर्ल कॉन्टिनेंटल होटल रावलपिंडी में इंटरव्यूज़ होंगे। पाकिस्तान ने मई में कहा था कि हतमी इंतखाब के लिए सिर्फ अहल खवातीन को ही मदऊ किया जाएगा जिनके पास नर्सिंग में बैचलर ऑफ साइंस
سائنس جو ہے 4 سال یا RN کے بعد متعلقہ شعبے میں کم از کم 2 سال کا تجربہ اور خواتین کی عمر 45 سے زیادہ نہ ہو۔ نرسوں کو کمپنی کی جانب سے سہولیات دی جائیں گی، جیسے رہائش اور ٹرانسپورٹ سعودی لیبر قانون کے مطابق وقت کے ساتھ معاوضہ، 1 سال کے بعد ریٹرن ٹکٹ اور ہر سال 21 دن کی تنخواہ کی چھٹیاں ملے گی۔ امیدواروں کو اپنے ساتھ اصل ڈپلومے، شناختی کارڈ، CV، اپڈیٹ شدہ 2 عدد پاسپورٹ کی تصاویر لانا ہوگی۔ نرسوں کے لیے درخواست دینے کی آخری تاریخ 30 جون 2024 ہے۔ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان مضبوط تجارتی، دفاعی اور ثقافتی تعلقات ہیں۔ سعودی عرب 27 لاکھ سے زیادہ پاکستانی تارکین وطن کا گھر ہے اور ترسیلات زر کا اہم ذریعہ ہے۔ دہشت گردی میں ملوث سعودی شہری کو سزائے موت۔ سعودی وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ دہشت گردی کی کارروائیوں میں ملوث سعودی شہری کی سزائے موت پر پیر کو عمل درآمد کر دیا گیا۔ اخبار 24 نے وزارت داخلہ کے بیان کے حوالے سے بتایا کہ بشر کے ریجن میں دہشت گردی کی کارروائیوں میں ملوث سعودی شہری عبداللہ بن علی المحیشی پر الزام تھا کہ اس نے پولیس چیک پوسٹ پر فائرنگ اور اہلکاروں کو قتل کرنے کی کوشش کی۔ ملزم کے خلاف دیگر الزامات میں یہ بھی کہا گیا تھا کہ اس نے اپنی رہائش گاہ پر دہشت گردوں کو نہ صرف پناہ دی بلکہ اسلحہ اور گالوں بارود کا ذخیرہ اپنے گھر میں اسٹور کیا تھا۔ عدالت نے تمام الزام ثابت ہونے پر اسے سزائے موت سنائی تھی۔ سعودی پبلک پروسیکیوشن نے ایک حالیہ بیان میں ہراساں کرنے کی ہر قسم کی ممانعت کی توثیق کی ہے، یہ نوٹ کرتے ہوئے کہ ہراساں کرنے کے جرم سے نمٹنے کے لیے قانون میں سخت سزائیں شامل ہیں۔ طائف میونسپلٹی اندرونی سڑکوں کے نیٹ ورک کی کارکردگی کو بہتر بنانے اور ترقی دینے کے لیے ایک پروگرام نافذ کر رہی ہے۔ طائف میونسپلٹی نے گورنریٹ میں اندرونی سڑکوں کے نیٹ ورک کی کارکردگی کو بہتر بنانے اور ترقی دینے کے لیے ایک پروگرام نافذ کیا، جبکہ جو اسفالٹنگ، ہموار اور روشنی کے لیے دیکھ بھال کی کوششوں کو بڑھایا۔ اور اس کے علاوہ جو ہے میونسپلٹی کا کہنا تھا کہ سڑکوں کی بحالی، جھاڑو لگانے، اسفالٹنگ اور ٹریفک سیفٹی کے ذرائع کو برقرار رکھنے میں آیا ہے اور یہ میونسپلٹی کے کاموں کے سٹینڈرڈ کو حاصل کرنے کے لیے ہے۔ سعودی بینکوں میں بینکنگ انفارمیشن اور آگاہی کمیٹی نے اس بات کو یقینی بنانے پر زور دیا کہ مالی فراڈ کے سامنے آنے پر سرکاری حکام کو فوری طور پر مطلع کیا جائے۔ انہوں نے زور دیا کہ رپورٹنگ کی رفتار فنڈز کی وصولی کے لیے سب سے اہم عوامل میں سے ایک ہے۔ اگر آپ کو کسی قسم کے دھوکہ دہی کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو آپ کو مالیاتی حکام سے رابطہ کرنا چاہیے فوری طور پر۔ انہوں نے مزید کہا کہ جو سیکیورٹی حکام کو قریب ترین پولیس اسٹیشن جا کر یا ابشر پلیٹ فارم کے ذریعے مالی فراڈ کی اطلاع دینا ضروری ہے، اور ریاض، شرقیہ اور مکہ کے لیے 911 اور سعودی عرب کے باقی علاقوں کے لیے 999 پر کال کی جا سکتی ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ جعلی انعامات یا جعلی پیغامات جو ہیں ان کے لیے 330330 پر کال کی جائے۔ ہیلتھ کونسل نے ہیٹ سٹروک کی علامات کی نشاندہی کی ہے جو کہ موت کا باعث بھی بن سکتی ہے، بشمول سر درد اور چکر آنا۔ کونسل نے کہا کہ سن سٹروک جو ہیٹ سٹروک ہے گرمی کی تھکن سے زیادہ خطرناک ہے اور سن سٹروک کا خطرہ بعض صورتوں میں موت کا باعث بھی بن سکتا ہے۔ انہوں نے وضاحت کی کہ اس کے ساتھ ہونے والی علامات میں بے ہوشی اور اس کے علاوہ جو ہے خشک یا چپچپا جلد ہونا اور تیز اور مضبوط دل کی دھڑکن، سر درد ہونا، چکر آنا، متلی، جسم کا ٹیمپریچر 40 سینٹی گریڈ یا اس سے زیادہ ہو جانا اور الجھن یا جو بے چینی ہے وہ بھی اس میں شامل ہے۔ اگر آپ کسی کو مریض کو اس حالت میں دیکھیں تو فوری طور پر ابتدائی طبی امداد دیں اور اس کو ایمبولینس کو کال کر کے ہاسپٹل روانہ کریں۔ وزارت کھیل نے اسپورٹس پاتھ فاؤنڈیشن کے ساتھ مفاہمت کی یادداشت پر دستخط کر دیے۔ پیر کو وزارت کھیل نے اسپورٹس پاتھ فاؤنڈیشن کے ساتھ مفاہمت کی یادداشت پر دستخط کیے ہیں۔ اس کا مقصد دونوں فریقین کے درمیان مشترکہ تعاون کو بڑھانا ہے، کھیلوں کی سرگرمیوں کو بڑھانے اور کھیلوں کی مشق کرنے والے لوگوں کا جو فیصد ہے بڑھانے کے لیے اور معاشرے کی زندگی کو معیار کو بہتر بنانے میں اپنا کردار ادا کرنا ہے۔ کنگ ساؤتھ میڈیکل سٹی نے وضاحت کی ہے کہ گرمی کی لہر سے گزرنے اور پانی کی کمی کے خطرے سے بچنے میں خوراک اہم کردار ادا کرتی ہے۔ انہوں نے کہا ایسے پھلوں کا انتخاب کریں جن میں پانی اور قیمتی غذائی اجزاء زیادہ ہو۔ کنگ ساؤتھ میڈیکل سٹی نے مزید کہا موسم گرما کے پھل آپ کو پانی کی کمی سے بچاتے ہیں کیونکہ ان میں پانی اور قیمتی غذائی اجزاء زیادہ ہوتے ہیں اور پانی کی کمی سے بچتے ہیں۔ ان پھلوں میں تربوز، ناشپاتی، بیر، خوبانی، چیری، نارنجی اور آم شامل ہیں۔ سعودی عرب میں گولڈ مارکیٹ میں پیر 24 جون کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں استحکام دیکھا گیا۔ 21 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 245 ریال اور 9 حلالہ رہی ہے۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 280 ریال اور 10 حلالہ رہی۔ 22 کیرٹ 1 گرام سونا 256 ریال اور 76 حلالہ رہا اور 18 کیرٹ 1 گرام سونا 210 ریال اور 7 حلالہ میں دستیاب رہا۔ سعودی عرب میں 1 کلو گرام سونا 2,82,058 ریال میں دستیاب رہا ہے۔
کہتے ہیں آج کے ریال ریٹ کی پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے 50 پیسے، ایس ٹی سی پہ 73 روپے 42 پیسے اور تحویل راجی 73 روپے 40 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 78 پیسے، منی گرام 73 روپے 38 پیسے، ٹیلی منی 73 روپے 40 پیسے۔ انڈیا کے لیے فوری بینک 22 روپے 3 پیسے، ایس ٹی سی پہ 21 روپے 83 پیسے، تحویل راجی 21 روپے 80 پیسے، ویسٹرن یونین 21 روپے 92 پیسے، منی گرام 21 روپے 80 پیسے، انجاز بینک 21 روپے 84 پیسے دے رہا ہے۔ یہ تھا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم۔